دیتا ہے۔ اے علی، آل محمد
مجلس سن عزیز وقاص عباس کا پرشاہ بارگاہ ہے منظور و مقبول. جتنے قدم تو سر چل کے آئے ہو امام زمانہ تو انا عمل منظور. اصل تمہارے وطنی ہے بہت عرصہ تھی گئے ڈیوٹن لینے محرم ہی تو انہیں سامنے پڑی کھڑا ہے. تو اتنی مدد کرو جو پچھنا کو پتہ لگے جو محرم چنگا پائے جو کی ناک ہے جو بھی گچے چھپائے گئے یہ ہے نا مولا رنگ رہا ہوں. باقی تو سب میں کو جان دے ہو میں تو کو جان ہوں داد دیو نہ دیو میں دو دے دیتا یہ ہے نا کہیں کہ شرومیاں ہاں کاش جو منگو بیا الا نہیں سکتا تو بندہ ای تک کرے بندے کو شرم ہی آ جائے ایک بار کو شرم آ جائے نہ پنا نہ فقیر آپ چلے ڈنڈ تو نہیں کر سکتے انگے نہیں کر سکتے جو خدا دینا ہے آخر سے جنت جو گھرنی ہے تاک سے میرا اللہ سکو گناہ دی معافی میرا اللہ ساری عبادت منظور کر تے بندہ ای کر کے بیٹھا رہے تے ہر پانچ منٹ بعد باہر گپا لا لے تے ول مار لا لے مار میں دے متھے نہیں لگ یہ مجلس رام ہے اے مولوی صاحب بیٹھا ان دا مار مار نگران بار بار میں کو پوچھی تا کی میں پڑھا تے کو پوچھی تا کی میں سن جیوی سرکار فرمائیں میرے دادے علی دے ذکر جیڑی زبان بولن دی ہے قیامت تک کو زبان وچ لک نہ ترے گا. شاباش شاباش حیدری قیامت تک وہ زبان لکنت نہیں اپنے چیئرمین میں کو آگے رہے ہو تو سب مضمون سنا محرم میں جڑا مضمون نہیں پڑھا آج میں وہ مضمون سنا سرکار عباس کا مضمون سنا فرانٹا نے وہ مزاج ویسو مولا تو کو رگڑا میں آج دی جیڑی مجلس ہے فضائلی وسد ٹائم کا مراد ہوتا ہے مسائبی وسد ٹائم کا حضرت محمد مصطفیٰ فخر انبیاء سرکار دی انبیاء دی وفات تو بعد حضرت امیر المومنین رنگر آسمان و زمین و کل شاہ ان آسائنا فی امام و مبین بی شاہی وچوفا شاہ ممبر حقیقی نماز ممبر تے بیٹھے دور دور تو سر پہ اندر کوئی نہ بھی نہ لے کمالا بن کے وے جائے کوئی بے رزق دے رزق والا بن کے وے جائے کوئی بے اولاد دے اولاد والا بن کے وے جائے سات دروازے علی دی دھی دے کہ تو سر پٹتے ہوئے دعا کرے دے ہوئے ٹوٹے پائے قدر دانا اس دور شمون نام یہودی بڑا کمر بادشاہ وسیع سلطنت مالک حضرت محمد مصطفیٰ دعوت اسلام دیتی یہ کہ حضور میں کو دو مہینے دی مہلت دیو میں سوچے سا اور جناب کو رسے سا وہ میاد رائی حضور کی دنیا تو پور کا مٹا گئے اس سے دل کی خوشی حاصل تھی تو حسن کلمہ بڑھاوا نہ نہ یہ کوٹ گئی ہے لیکن علی میں کو کہیں قیمت کلمہ پڑھا ہی نہیں سکتا آسنا کوئی بات کرنی ہے بس مقرر تاریخ ہے سارے فوجی جمع تھی گئے سفید آدھی سے سوار تھی گئے نام دی چل چل ہوتا پہلی دو جی تری جی چوتھی سب گزرا ایسا چکر ہے زمین تگیرا سارے لڑا نہ نہیں ہوتے کوئی اونچ ہوتی بات اٹھا کر چاند تریا مریا بادشاہ شہنشاہ کہیں در رو پہ گئی پہتری ہزار دی تعداد دی تیری فوج ہے تیرے پتروں دی چاہ ہے آدھے پہتری ہزار دی ہوتے پائے آؤ
بچڑے مرنی کہتا رو پہ گئے کئی بھائی ہستی کون ہے بابا حسن ہے کیڑا کوفت پہ مست ہے سردار صاحب ایک جوان مت ہے ادا جناب دے دماغ کا قصور ہے میں تے نہیں فوج کو جوان پرچیا ہزار جوان نال کلھا لڑدا اگر میں کو اجازت رہے میں زہر چنی پیشی تو پہلے علی دا سر پیش کرے سا ہن میں دے دا بندہ جیتے ہی بیٹھا ہوئے تے علی علی کرے نہ ہوئے تے تاریخ یاد نہ دے مول صاحب کو کافرا دشمن کا انصاف پسند سجے نیٹے کبے نیٹے اندر لے کے ہسئیے ادھے تو ہی ٹھیک بھی آ جائے علی دی ہمت اور جرات سمجھی میں کو پوچھو علی جبریل کا استاد مسلمان آسمان دی طرف بھگائیو کوئی تاریخ نہیں آدی نہ علی دے ہاتھ دی طاقت بھک دیئے نہ ڈنگ راز راز حیل علی واقعی علی دے مرید مہو انہی وجہ اجازت واقعی نے نہ کرزا دے انہی ایک تر تو میں نکاہ دے چھوٹی دو جا تو میز جناب لکا بیٹھے ذرا پر آتا میں کوئی رسک ہاں بالکل جی میں ڈنڈے کو سونا کی وجہ میں جہاز ہی سوچ اور ہم ہاں بس بس حجن ذرا بچڑا جی وجہ بچڑا جی وجہ شاہ یہ میں نے بنوش بیرا ایسا جہاں میں گلنا ہوں توجہ توجہ جر پیا کوفہ 38 مربع میل کوفہ جڑے کوفہ دے مارو ہے اتے تیرا مقابلہ حیدر کرار نا تیرا مقابلہ حضرت علی علیہ السلام نا جویں زنجیر قادر ترکی ہوندا قادر تلوار پیر نہیں پھاڑ رہو کچھ نہ شروع کچھ جویں تیری سن زبان باب نو جڑا سمجھن گٹ گبار اٹھی جھاڑیا پٹ کے بھوکے نہ دے شہر سے چھوڑ کر مار چلے دے اس دی ہمت گڑے کے اتنی شکل گڑے کے اتنی رفتار گڑے کے اس دی گفتار گڑے کے حتی کہ سوچے نہ پیا شہر جا کے رہنے پاتی لوگ آؤں گزر کرو بار سمجھ شروع سو شہر سے بار ایک جوان آ رہی ہے بلانگات تبیر پاڑی دراکل شکل انسان بندت جا کو شہر سے دیوائے نکل رہی سی شہر مان دی بات سن کے رفتار رفتار پادار پان تھی جب میں نے صرف فرق پا گیا تھے چڑھ جب میں نے اپنے آپ کو آتے ہم تو کام کیا میں اینی دنیا ہے ڈر گئی ہے نسلی کی شہر نہیں سر کلم کر کے شہر شاہ کو آئی جیسا انعام آنی ہنسا آئی سے لگیا لو ناز نے چال چلتا آیا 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 کی ہوئی چوگلی ہے بزار چوک بزار تو چوک بزار تے خاتھ ہے بزار تو زیادہ لڑکا اسی آمد آمد رہ کے اسی آمد آمد رہ کے سارے خراب تھی گئے پاکے کی محمد دا کھول موجود سارے فرار تھی گئے تو کیوں کھڑ گئے
سیدہ دے میرے کھڑ بنن دی وجہ ہی کہ رستہ تنگ ہو یا میں تکڑا مسافر پردیسی رستہ جو قوم پہ چلا جا جب طبیعت نہیں آتی ہے تماچا مار کے ختم کر دیا ہے لیکن تو چند تو سو ہے تیرے ماتم ہے تیرے پیو قرآن وائن دا علی کو سنان اب پاس زمین دلتے آسمان دلتے ادھے میں کو قسم میں کو ساتھ دی جائے اب پاس بڑھا کے دے جی میں ہی گھرانے کو میں جانتا کوئی نہیں جو آتا کہ کہ میں نوز اللہ میں علی کا قاتل دے اب پاس سوچا میں مان بڑھ کے آ گیا اصل جہاں میزبان پہ گزر سی کہ میرے پیو دا قاتل مت شیر دا کم نہیں آئی مار پوچھو ایک عورت جد نام دل ماڑی تے سوار یہ روایت کرن دی انڈے سیاہ رنگ دا اماما بھیڑی دے ہتھاں دا بندھ ہویا اماما لہا کے زمین ترکے جی میں زنجیر پیا کچین دا زنجیر دی آخری کڑی دے کھپے پیر یا لکنی رکھے دے بکار جتھائیں جل دیا میں مجلس پڑھ لی میں 60 سال کی زاکری علی مجلس سنوں جڑا انتے پھٹدا ود بزرگ ٹر گئے انہاں کو اساں سن دے ہاں بات گلا نہ کر بات ہی نہ کہ ہوتا ہوں مڈے دا تو بزرگاں دی زاکری سندا کہ جیے لوگ اندر کھڑو تو سنے وی ہلے دے میں بزرگ والا قصیدہ سنوں بھلا تا یہ کر دیو جیے کبدا رہو زنجیر کی اکھ جیندا ہاں زنجیر دی آخری کڑی تے کھبے پیر جنو ہنگلی رکھے کافر پھے کیا دے لڑکا سیدہ دے فات لڑکا نظر میں لڑکے ہوں جڑے ماما جا جھولیاں کھیندر میں حیدر قرار دا پتر شاباش حیاتی ہوئی اور دیکھو میں بچڑا پتر تھی کہ فرنٹ سے بہ کے چلے کا بہنی نہیں کی الحمدللہ الحمدللہ جیند رہو زندگی کوئی کو آگ میں نے تم نے کو میں نے کہ میں ہاتھ مت دی ہاں نہ تو اٹھے والے توجہ شاہ ناراض نہ تھی تو سارے پتر کو نہیں چھوڑ لیکن تو فجر کا انتے تکے دا انہاں گناہ جان دے کھوکھرا دے کہ نہ پار دے کہ نال دے توجہ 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 کھچے لگائی کر کے بار زمین تے رکھا ہے اور اتا دے میں پیر دے بچن دے پاس ہی میں اندا پائی جے تسا ہاتھ پاڑ دو ہاتھ میں کہ ابا دا سر چھوٹے پیر دے بچن ماڑی تے چڑھا عباس بھائی پرواہ نہیں رکھی عباس دے قدم زمین تے جم گئے جے میں سکے پیرے دیوار زمین تے جاواں جی عباس دا چہرہ امانت گل گلاب دے کیڑا ہوئے جے میں سوجو سورج بھر دے جے میں کرنا زمین تے پہنچ نزدیک آیا تماچا مارن دا ارادہ کیتا ہے تے پیر دے بچن اچھر کے بازو پھٹ کے زمین تے رکھا ہوا شاباش مستور آدھی ہے نہ آیت نہ بات آسان اندہ بابا بیٹھے مسجد بازو چاہی وائی تیری ہونے عدل تھی یہ آدھے عجیب بات پیو پتر دی آدھے یہ آدھے یہ تر خسیت دشمن آوے خالی نہیں بھائی راضی راضی دشمن آوے خالی نہیں بنے شاہ قدر دانو اے مسجد تو ٹر ہے عباس کو پک کے ہاتھ چھوڑ دے شرا دے جوان ہے تو ہی نماز پچھا والا سات ہزار کر بیٹھے کائیں کو ناٹ کا کر پانی اوکھا تو ہوں دے تو ہی تماشے دے دھر ہوں دے آج تیک بھی پتہ لگ سکتے زندہ رہو
آپ شرازی جیند رہا زندگی دراز ہوں گے مولا رنگ لاؤں گا میرے سارے سردار میں جو عزت کریں گے میں ہر دنیا دیکھو جی آج زمان ہے کہیں دی عزت کرے سے تھی پر نہ کوئی کہیں دا ہمسان سا نہیں اس کے بار بار کوئی کہیں کو نہیں دے عباس کو پک کے بابا آتے تھے شاہ سات دروازے ہیں علی دی جید مرسے تکے بچڑے جی مولا رنگ لاؤں گا سائن کو جا تکلیف دور فرمائے تو نے مزاج دا مہین پڑھتا پہ آئے ہر دروازہ بند بدا کرے دے وکاس ماں عباس دی دین پہیے آجی عباس دروازے جو بند بدا کرے دے معلوم تھی دے کہیں کو مارا اما میں بابے دے دشمن دا بازو پڑھ چھوڑے میں نے زامن پائے بھائیو زمانت منظور کرے مولا مولا اینا دی زندگی دراز رکھے حسن علی جیندے رہے عباس کو نال لا کے بی بی آئیے نسائن بیٹھے مسلے جڑے عباس کو رودا گٹھے سکانتا ہے بی بی ایویں ترپیے جی میں مچھلی پانی جبا ہے بی بی آئیے Oh,
کریے ملازم صاحب کہ منہ ہر شد ادا کر میں بیان پیا کرے نا بی بی اٹھی ہے بی بی ہاتھ چومے بی بی سر چومے ہو جانا رو کے دیے بچوا کنا بازو تیرے نام کیا بھی ہن سمجھ آ گئی بھی ہن سمجھ آ گئی بھی شاباش رو مانا شاباش
Who's that?